الله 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 میں بوقت سحر ایک چمن میں گیا ٹہنیوں پہ کھلے پھول تھے جا بجا میں بوقت سحر ایک چمن میں گیا ٹہنیوں پہ کھلے پھول تھے جا بجا گل کے پتے سے میں نے سنی یہ صدا پڑ رہے تھے وہ شبنم سے کر کے وضو اللہ پوچھا تو عرس میں نے کہ اے باوفا کس کی برق تجلی سے تو جل گیا پوچھا تو عرس میں نے کہ اے باوفا کس کی برق تجلی سے تو جل گیا بولا بتلاؤ کیا اس جنن کا مزا پھر اسی آگ کی ہے مجھے جستجو بولا بتلاؤ کیا اس جلن کا مزا پھر اسی آگ کی ہے مجھے جستجو اللہ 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 میں بوقت سحر ایک چمن میں گیا ٹہنیوں پہ کھلے پھول تھے جا بجا گل کے پتے سے میں نے سنی یہ صدا پڑ رہے تھے وہ شبنم سے کر کے وضو اللہ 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 پوچھا بلبل سے میں نے کہ اے بتلا کس کے رخ سار گالوں پہ ہے تو فدا پوچھا بلبل سے میں نے کہ اے بتلا کس کے رخ سار گالوں پہ ہے تو فدا کس کے غم میں ہے تیری حالت بولی آنکھوں سے اپنا بہا کے لہو اللہ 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 میں بوقت سحر ایک چمن میں گیا ٹہنیوں پہ کھلے پھول تھے جا بجا گل کے پتے سے میں نے سنی یہ صدا پڑ رہے تھے وہ شبنم